الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، حضرت مولانا کبیر الدین فاران صاحب دامت برکاتہم، بزرگان محترم، مدرسہ قادریہ مصر والا ہماچل پردیش کے مدرسین کرام اور طلباء عزیز، آج مجھے اس مدرسہ قادریہ مصر والا میں حاضری دے کر ایک روحانی مسرت محسوس ہو رہی ہے. یہ مدرسہ جس کی قادریہ نسبت تہدار ہے، اللہ قادر ہے اور اللہ کی قدرت کا مظہر ہر پتا ہے، ہر بوٹا ہے، ہر پھول ہے، ہر پھنکڑی ہے، اور ظاہر ہے کہ اللہ کی قدرت کا مظہر سب سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے والے اور ان کے قائم کردہ مراکز عبادت، مراکز تعلیم اور مراکز تربیت ہیں. اور پھر حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو جو نسبت صفت قادر کے ساتھ حاصل ہوئی کہ وہ عبد القادر ہیں، تو اس اعتبار سے قادریت کی یہ نسبت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی طرف بھی ہے. اور آخری دور میں حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمت اللہ علیہ جو بقیت السلف تھے اور حجت الخلف تھے، امام وقت تھے، ان کی طرف بھی نسبت کا حامل ادارہ ہے. میں قبل اس کے کہ آپ سے مدرسے اور تعلیم اور دین کی دعوت کے موضوع پر کچھ بات کروں، پہلے آپ سے میں یہ بات ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جو سچی اور حقیقی نسبتیں ہوتی ہیں، ظاہر ہے کہ سب سے پہلے تو بندہ اللہ کے ساتھ بندگی کا تعلق رکھتا ہے، اور بندگی کا جو اللہ کے ساتھ تعلق ہے وہ اللہ کے اسماء حسنہ و صفات علیا کے ساتھ خصوصی نسبتوں کا تعلق ہوتا ہے. کوئی عبداللہ ہے تو کوئی عبد القادر ہے، تو کوئی عبد الرحمن ہے، تو کوئی عبد الرحیم ہے، تو کوئی عبد الغفار ہے. ظاہر ہے کہ سب عبداللہ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے کسی صفت کی طرف جب عبدیت کی نسبت ہوتی ہے تو اس صفت کی خصوصی تجلی اس بندے پر ہوتی ہے یا ہو سکتی ہے، اس کو یہ موقع عطا کیا جاتا ہے. جو لوگ ان نسبتوں کی حقیقتوں کو جانتے ہیں، جو ان کی قدر پہچانتے ہیں، ان کے نزدیک تو در حقیقت یہ زنجیر کی وہ کڑیاں ہیں جو ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، اور یہ حبل اللہ المتین، اللہ کی مضبوط رسی کی نمائندگی کرنے والی وہ نسبتیں ہیں جن کی قدر سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُسْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا.
جو طاغوت کا انکار کرتا ہے اور اللہ کا اقرار کرتا ہے وہ اس کڑے کو پکڑ لیتا ہے جو ٹوٹتا نہیں. ظاہر ہے کہ کڑا ایک مادی اور حسی چیز ہے, اور یہاں پر ایک معنوی حقیقت کے لیے اس کا استعمال کیا گیا ہے, اور کہیں پر زنجیر کا تذکرہ فرمایا گیا ہے کہ ایک کڑی دوسری کڑی سے جڑی رہتی ہے, اس طرح ایک مربوط نظام قائم ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اللہ کے انبیاء کو جو کچھ ملتا ہے سو ملتا ہے, جسے نبوت اور رسالت کے الفاظ سے ادا کیا جاتا ہے, اور جو اللہ تعالیٰ کی وحی پر مبنی ہوتا ہے وہ نسبت جو اللہ تعالیٰ انبیاء کو عطا فرماتا ہے, پھر انبیاء کے جو خصوصی صحابہ ہوتے ہیں اور انبیاء کے جو اطہار آل بیت ہوتے ہیں ان تک پھر وہ سلسلہ منتقل ہوتا ہے, وہ نسبت منتقل ہوتی ہے. آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں تک تعلق ہے, آپ ایک طرف تو اوپر کی تمام نسبتوں کے جامع ہیں, وہ ساری خصوصیات اور امتیازات جو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت نوح کو, اور حضرت نوح سے حضرت ابراہیم تک, اور حضرت ابراہیم سے حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ تک, جو کمالات, جو خصوصیات, جو صفات عطا فرمائی تھیں, اللہ تعالیٰ نے ان سب کا مجمع البحار آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا. اور پھر آپ نے یہ بتایا کہ آپ آگے امت کے لیے کیا راستہ ہوگا, امت کیسے حق کو پہچانے گی. تو کبھی آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی, اقتدوا بالذین من بعدی ابی بکر و عمر, میرے بعد جو دو ہوں گے, اشارہ ظاہر ہے اس کی طرف ہے کہ میرے بعد جن کو قیادت ہوگی, مرجعیت اور مرکزیت حاصل ہوگی, ان کی اقتداء کرنا. ابو بکر اور عمر نام لے کر آپ نے ان کا تذکرہ فرمایا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک حدیث میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین من بعدی المہدیین من بعدی عضوا علیہا بالنواجذ, میرا طریقہ اختیار کرو, میرے بعد جو خلفاء راشدین ہوں گے, صحیح راستے پر چلنے والے خلفاء ہوں گے, ان کے طریقے کو اختیار کرنا, دانتوں تلے دبا لینا, یہ سمجھنا کہ میرے اس سلسلے کا امتداد ہے, میری زنجیر کی کڑیاں ہیں, میرا ہی نظام ہے جس کو وہ لے کر آگے بڑھیں گے. اس لیے مضبوطی کے ساتھ ان کے راستے کو اختیار کرنا, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ دھوکہ مت کھانا خلافت راشدہ کو, خلافت غیر راشدہ کے ساتھ خلط ملت مت کرنا. اس لیے صاف فرما دیا, ستکون الخلافۃ بعدی 30 سنة ثم ملک عضوض ثم جبریۃ وعتب ثم خلافۃ راشدۃ, میرے بعد 30 سال خلافت ہوگی, یعنی راشدہ, جس کے بارے میں یہ حکم ہے کہ اس کا اتباع کرنا, پھر اس کے بعد بادشاہت ہوگی کاٹ کھانے والی, پھر جابرانہ سرکشانہ نظام ہوگا, پھر خلافت راشدہ ہوگی. بہت وضاحت کے ساتھ یہ باتیں آپ نے ارشاد فرمائی تاکہ امت کے سامنے راستہ واضح رہے. اور جب حجۃ الوداع سے واپس آئے اور غدیر خم پر پڑاؤ اختیار کیا اور لوگوں کو روکا, یعنی 40,000 کی تعداد میں صحابہ موجود تھے, ان کو روکا ایک تقریر کے لیے, اور پھر آپ نے حضرت علی کو بلایا, اپنے پاس بٹھایا, پھر کھڑے ہوئے اور اس مجمع عظیم کو, حج کا مجمع 1,14,000 یا 24,000 پر مشتمل تھا, پورے ملک سے جو لوگ بھی آئے تھے سب وہاں جمع تھے, لیکن یہاں پر وہ لوگ تھے جو مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک مختلف قبائل کے بھی افراد تھے, اور خاص طور پر مدینہ منورہ کی آبادی کے لوگ تھے. ان سب کو آپ نے روکا اور اس کے بعد ایک تقریر فرمائی,
جس تقریر میں آپ نے فرمایا اے لوگو قریب ہے کہ میرا آخری وقت آ جائے، میرے رب کی طرف سے بلاوا آ جائے اور میں لبیک کہہ دوں، اے لوگو میں تمہیں قرآن کا حق یاد دلاتا ہوں، اے لوگو قرآن کو ہمیشہ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنا، اے لوگو قرآن کو فراموش نہ کرنا، بار بار قرآن کی تاکید فرماتے رہے۔ اور اس کے بعد یہ فرمایا ترکت فیکم امرائن لن تضلوا، ترکت فیکم ثقلین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی، دو بھاری ذمہ داریاں میں تمہیں دے رہا ہوں اور ان ذمہ داریوں کو حوالے کر کے جا رہا ہوں، میرا آخری وقت ہے، اب میں زیادہ دنیا میں نہیں رہوں گا، اگر تم ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوں گے، ایک اللہ کی کتاب، دوسرے میرے اہل بیت۔ اور حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کر سب کے سامنے ان کو پیش کیا اور یہ فرمایا کہ اللہ کی کتاب اور میرے اہل بیت، اور ظاہر ہے کہ اہل بیت میں پہلی شخصیت حضرت علی کی تھی جن کو آپ نے لوگوں کے سامنے رکھا، اور فرمایا من کنت مولا فعلی مولا، میں جس کا ولی ہوں علی اس کے ولی ہیں، اللہم والی من والا وعادی من عادا، اے اللہ جو علی کا ولی بنے تو اس کا ولی بن جا، جو علی کا دشمن بنے تو اس کا دشمن بن جا۔ یہ وہ حدیث ہے جس کو بہت سے جھوٹے اہل سنت ناسبیت کے سانپ کے ڈسے ہوئے یہ کہنے لگے کہ یہ تو حدیث شیعوں کی ہے، اتنے بے غیرت، اتنے بے شرم، اتنے بے حیا کہ محدثین کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والے، جھوٹ بولنے والے، جبکہ کبار محدثین جن پر اعتماد کیا جاتا ہے حدیث میں، چاہے وہ امام ذہبی ہوں، چاہے حافظ ابن حجر ہوں، چاہے وہ امام سیوطی ہوں، چاہے وہ امام عجلونی ہوں، چاہے وہ آخری دور میں شیخ البانی ہوں، سب کا کہنا ہے یہ حدیث متواتر ہے، یعنی صحیح کے اعلیٰ ترین مرتبے پر فائز ہے۔ لیکن پروپیگنڈا، ایسا پروپیگنڈا کیا گیا کہ حقیقت کچھ کی کچھ ہو گئی، سچ جھوٹ ہو گیا، جھوٹ سچ ہو گیا۔ پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید یہ سمجھانے کے لیے کہ بعد کے دور میں کیا کیا ہوگا، کیسے فتنے ہوں گے اور ان فتنوں سے بچنے کے لیے اللہ کی طرف سے کیا انتظامات ہوں گے، امت پر کیا ذمہ داریاں ہوں گی، ارشاد فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی سیبعث علی رأس کل مئۃ سنۃ من یجدد لہذہ الامۃ امر دینہا، اللہ تعالی ہر 100 سال پر ایسے لوگوں کو برپا کرے گا جو اس امت کے لیے اس دین کو پھر تر و تازہ کر کے پیش کر دیں گے، اس دین کی تراوٹ کو اور اس دین کی اصلیت کو اور اس دین کی شادابی کو تمہارے سامنے لے آئیں گے۔ یہ دین کہنہ نہیں ہوگا، یہ دین بوسیدہ نہیں ہوگا، اس دین کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے قیامت تک انتظامات کر دیے گئے ہیں، لہذا یہ فرما دیا گیا کہ ایسے افراد پیدا ہوں گے جو تجدید کا فریضہ انجام دیں گے، وہ ایک فرد نہیں ہوگا، صدی کا ایک فرد نہیں ہوگا، قول راجح محدثین کے نزدیک یہی ہے، وہ بہت سے ہوں گے، کوئی مراکش میں ہوگا اور کوئی عراق میں ہوگا اور کوئی شام میں ہوگا اور کوئی ہندوستان میں ہوگا، ایک کو دوسرے کا پتہ بھی نہیں ہوگا، لیکن تجدید کا کام تفسیر کے راستے سے، حدیث کے راستے سے، فقہ کے راستے سے، علم کلام کے راستے سے، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے، اس امت کی اصلاح کے راستے سے تجدید کا کام کرنے والے اٹھتے رہیں گے۔ مزید اس کی وضاحت اس طرح فرمائی یحمل هذا العلم من كل خلف عدول ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطلین وتأویل الجاہلین، میرا جو یہ علم ہے اس کے علم بردار وہ لوگ بنیں گے
جو دیانتدار ہوں گے، صداقت شعار ہوں گے، اور جو ثقہ اور معتبر لوگ ہوں گے وہ اس دین کے صحیح معنی میں حامل بنیں گے، علم بردار بنیں گے، اور وہ تین کام کریں گے۔ اس دین میں جو لوگ غلو پیدا کریں گے ان کے غلو کو چھانٹ کے پھینک دیں گے، اور جو باطل پرست ہوں گے اور اس دین میں وہ غلط چیزوں کو داخل کریں گے وہ ان کو کھرچ کھرچ کے پھینک دیں گے، اور جو جاہل ہوں گے، ناقص ملا ہوں گے اور دین کو صحیح طور پر نہ سمجھنے والے، تاویلات کرنے والے ہوں گے، ان کی تاویلات کو بھی اکھاڑ کے پھینک دیں گے مکڑی کی چالے کی طرح۔ یہ کام ہوں گے، کس کے ہوں گے؟ یہ کام مجددین کے ہوں گے۔ اس طرح واقعہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وضاحت فرما دی کہ اس امت کی حفاظت ہوتی رہے گی۔ ایسا ہوگا، کہیں سورج ڈوبے گا، کہیں نکلے گا، کہیں زوال ہوگا تو کہیں عروج ہوگا، یہ ہوگا۔ یہ نہیں ہوگا کہ پورا عالم اسلام ہمیشہ ایک حال میں رہے۔ کبھی اسپین کا زوال ہوگا تو قسطنطنیہ میں اسلام کا عروج ہوگا، اور کبھی خراسان میں زوال ہوگا تو ہندوستان میں عروج ہوگا، کبھی مشرق میں زوال ہوگا تو مغرب میں عروج ہوگا۔ بہرحال یہ سلسلہ یوں چلے گا کہ اللہ کا نظام ہے۔ تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، رات و دن کی یہ گردشیں ہم لوگوں کے درمیان کرتے رہتے ہیں، رہے نام اللہ کا اور رہے کام اللہ کا۔ الملک للہ، الملک للہ، اللہ کی حکمرانی ہے، بادشاہت اللہ کی ہے۔ وہ دکھاتا ہے کہ کتنا ہی بڑا کوئی حاکم ہو، طاقت والا ہو، صاحب اقتدار ہو، اس کو زوال ہوتا ہے، اور کتنا ہی زیادہ کمزور ہو اس کو جب اللہ چاہتا ہے عروج عطا کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک سلسلہ ہے، رات و دن کی گردش کا ایک نظام ہے۔ اس طرح اسلام کی حفاظت کے انتظامات فرما دیے گئے، اور مزید اسی مضمون کو واضح کرتے ہوئے ارشاد فرمایا گیا، لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا يضرهم من خذلهم الى قیام الساعة۔ میری امت کا ایک طبقہ مضبوطی سے حق پر قائم رہے گا، ہر دور میں قائم رہے گا، اور اس کو نقصان پہنچانے والے اور بے یار و مددگار چھوڑنے والے اس پر غالب بھی نہیں آئیں گے اور اس کو نقصان بھی نہیں پہنچا سکیں گے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے یہ عرض کیا کہ حضور وہ لوگ کہاں ہوں گے، یعنی بات ہو رہی تھی آخری دور کی، تو جب یہ کہا کہ حضور وہ لوگ آخری دور میں کہاں ہوں گے تو فرمایا، ہم بے اکناف بیت المقدس، وہ بیت المقدس کے اطراف میں ہوں گے، بیت المقدس کی حفاظت کریں گے، کیونکہ آخری دور میں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ خاکم بدہن بیت المقدس کو شہید کر دیا جائے گا، مسجد اقصیٰ شہید کر دی جائے گی، اور دشمن طاقتیں، وہ طاقتیں جن کے بارے میں سورۃ الاسراء کے شروع میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی تھی، وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا، اے یہودیو تمہیں بڑا عروج حاصل ہوگا۔ ظاہر ہے کہ اللہ ڈھیل دے گا اور دجال کی طاقت برآمد ہوگی، اور اس کے آنے سے پہلے یہ موقع دیا جائے گا، یہ ڈھیل دی جائے گی کہ نعوذ باللہ بیت المقدس کو اور مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیا جائے گا۔ یہ بھیانک واقعہ ہوگا، پوری دنیا میں زلزلہ برپا ہو جائے گا۔ یہودی لٹریچر میں جو یہودیوں کی کتاب تلمود ہے اس میں پیشین گوئی کی گئی ہے کہ یہ واقعہ پیش آئے گا، یعنی ہر مجدون کی آخری لڑائی ہوگی۔ کرسچن لٹریچر میں بھی ہر مجدون کا تذکرہ ہے، اور یہودی لٹریچر میں بھی ہر مجدون کا تذکرہ ہے۔ فلسطین کا یہ ایک میدان ہے جہاں وہ جنگ ہوگی، جس جنگ میں یہ پیشین گوئی کی گئی ہے یہودی کتابوں میں کہ 30 لاکھ آدمی مار دیے جائیں گے۔ یہودیوں کے پاس آج سے 30-40 سال پہلے 200 نیوکلیائی بم موجود تھے، اور اب یقیناً ان کے پاس 1000 نیوکلیائی بم ہوں گے،
اور وہ ایک ایک نیوکلیائی بم ایسا ہے کہ اگر اسے گرا دیا جائے تو پورا پورا ایک شہر ایک بستی تباہ ہو جائے گی، جیسے ناگاساکی اور ہیروشیما پر امریکہ نے جو بم گرائے تھے، ان دونوں شہروں کو حرف غلط کی طرح مٹا دیا گیا تھا۔ لہذا وہ اس کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، اور مزید ان کے ہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ ہزار سوم میں ہوگا، یعنی سن 2000 کے بعد، 2001 2002، جیسے ہی 2000 کا سن پورا ہوگا اور پھر سن شروع ہوگا ہزار سوم کا، تو بس وہی دور ہوگا۔ اب اس میں شروع میں یہودیوں کے ہاں یہ خیال تھا کہ اس ہزارے کے شروع ہونے پر، یعنی جو صدی شروع ہوگی 2000 کے بعد 2001 اور 2002 کی، اسی میں اس واقعے کو پیش آنا ہے، اس لیے ان کو بڑی جلدی تھی، وہ چاہتے تھے کہ ابھی ایک دہا نہ گزرے اور یہ واقعہ پیش آ جائے۔ لیکن ایک دہا گزرا، دوسرا دہا گزرا، اب ہم 2022 میں ہیں، اور اس وقت 2022 کے بعد 2023 کے بارے میں ہندوؤں کا لٹریچر، بہت سی ہندوؤں تنظیموں کا لٹریچر یہ کہتا ہے کہ 2023 میں کوئی بہت بڑا عالمی دھماکہ ہونے والا ہے، کوئی بڑی شخصیت نمودار ہوگی جو دنیا پر حاوی ہو جائے گی۔ مسلمانوں میں جن حضرات کے ہاں اسرار و رموز کی عقدہ کشائی کا عمل جاری ہے اور وہ اس پر لکھتے بھی ہیں اور تقریریں کرتے بھی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ 2022 کے اخیر میں یا 2023 کے شروع میں کوئی بہت بڑا واقعہ پیش آئے گا۔ اور وہ مزید یہ بھی کہتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ حضرت مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ اور عجیب بات ہے کہ عیسائیوں کے ہاں یہ بات موجود ہے کہ جو ملینیم ہے، تھرڈ ملینیم، یعنی 2001 سے جو دور ہزار سوم کا شروع ہوگا، اس میں جیسس دی کرائسٹ تشریف لائیں گے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ دمشق کے مینارے پر وہ اتارے جائیں گے اور پھر دمشق میں اتر کر وہ سیدھے فلسطین کی طرف رخ کریں گے۔ ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حدیثوں میں یہ بیان فرمایا ہے، صحیح حدیثوں سے ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ تشریف لائیں گے، اس دنیا میں دوبارہ ان کی حاضری ہوگی اور ان کے وہ دمشق کی مسجد کے مینارے پر اتریں گے، اور اس کے بعد پھر وہ دجال کو ختم کرنے کے لیے فلسطین کی طرف آگے بڑھیں گے۔ اور کرسچن لٹریچر میں یہ بات ہے، جو وہاں پیشین گوئیاں ہیں اور وہاں جو تحریریں ہیں، وہ یہ کہ جیسس دی کرائسٹ کی آمد سے پہلے اینٹی کرائسٹ کا ظہور ہوگا، یعنی جس کو ہم دجال کہتے ہیں اس کو اینٹی کرائسٹ کہتے ہیں، تو اینٹی کرائسٹ کا ظہور ہو جائے گا۔ اور اسی بنیاد پر انہوں نے یہ طے کیا، برطانیہ نے اور امریکہ نے، پھر پورے یورپ نے، کہ ہمیں اسرائیل کو موقع دینا ہے، ہمیں ڈھیل دینا ہے، ہمیں اس کے خلاف فیصلہ نہیں کرنا ہے، کیونکہ بہرحال اسی کے اندر سے اینٹی کرائسٹ ظاہر ہوگا، اور جب تک اینٹی کرائسٹ ظاہر نہیں ہوگا اس وقت تک جیسس کرائسٹ تشریف نہیں لائیں گے۔ میں کئی سال پہلے جب امریکہ کی سڑکوں پر چل رہا تھا اور کاروں کی پلیٹ پر یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی تھی کہ پیچھے کی جو کاروں کی پلیٹ ہے اس میں نمبروں کے ساتھ یہ لکھا دکھتا تھا، جب ملینیم، تھرڈ ملینیم شروع ہوا تھا، جیسس از کمنگ، جیسس از کمنگ، یعنی ایک ایسا جنون تھا امریکیوں کے اندر اور اسی طرح دیگر ملکوں میں کہ عیسیٰ آ رہے ہیں، عیسیٰ آ رہے ہیں، اور وہ حضرت عیسیٰ کے استقبال کی تیاریاں کر رہے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے اینٹی کرائسٹ کے ظہور کی تیاریاں یہودی کر رہے ہیں۔ اور آپ نے ابھی سنا ہوگا کہ یہ مہینہ جو ابھی گزرا ہے، اس مہینے کی آخری تاریخوں میں مسجد اقصیٰ پر یہودیوں نے زبردست دھاوا بولا اور وہ بار بار مسلسل یہ مسجد اقصیٰ پر حملہ کرتے ہیں، جو مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھنے والے ہیں ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اور پولیس ان کو نشانہ بناتی ہے، آنسو گیس کے گولے چھوڑے جاتے ہیں، کبھی ان پر گولیاں چلائی جاتی ہیں، یعنی ان کو بے دخل کیا جاتا ہے اور یہودیوں کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ مسجد اقصیٰ میں داخل ہو کر اپنی عبادتیں کریں۔ لہذا پوری دنیا کا منظر نامہ تبدیل ہو رہا ہے، اور اینٹی کرائسٹ کی آمد کے استقبال کے لیے
الجزیرۃ العربیہ کے آل سعود مجرم حکمرانوں نے پوری تیاریاں شہر نیوم کے قائم کرنے کے سلسلے میں شروع کر رکھی ہیں, اور جہاں تک تعلق ہے جزیرۃ العرب کے مشرقی خطے کا جو امارات کہلاتا ہے, وہاں آل نہیان نے یوں کہیے کہ ریڈ کارپٹ یہودیوں کے لیے, صہیونیوں کے لیے بچھا دیا ہے, ان کا استقبال ہو رہا ہے, ان کو سینے سے لگایا جا رہا ہے, سینگاگ یہودیوں کے جو چرچ ہیں ان کو قائم کیا جا رہا ہے, اور ان کے ساتھ کھلے طور پر تعلقات قائم کیے جا رہے ہیں, گویا مشرق سے صہیونی, مغرب سے صہیونی, اور ادھر باب المندب یمن کے پاس وہ خاص خطہ, وہاں پر اڈے امریکیوں کے, صہیونیوں کے, اور اوپر چلے جائیے تو عراق کو وہ فتح کر چکے, سیریا میں وہ اثر انداز ہو چکے, لبنان کو وہ جلا چکے اور بھسم کر چکے, مصر پر انہوں نے پوری ڈکیتی ڈال دی اور اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیا, تیونس میں اسلامی انقلاب کو ناکام کر کے ایک مجرم اور خبیث یہودی نواز انسان کو جس کو قیس سعید کہتے ہیں بٹھا دیا گیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پوری افریقہ کی شمالی پٹی کو بھی متاثر کر دیا گیا ہے, اور اب جو ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ ہمارے پڑوسی ملک اور اس کے پڑوسی ملک اور دوسری طرف کے پڑوسی ملک پر ہاتھ ڈالنے کی کوششیں ہو رہی ہیں, وہاں انتشار برپا ہے, وہاں خانہ جنگی چھیڑ دی گئی ہے, اور 20 سال کے بعد جن کو فتح حاصل ہوئی کیسے دوبارہ ان کو شکست سے دوچار کر دیا جائے, یہ عمل ہو رہا ہے. بہرحال یہ مختصر داستان میں نے سنائی کہ اس داستان کا مقابلہ جن جیالوں نے کیا, اور اس مقابلے کے لیے جس نے لائحہ عمل تیار کیا, ہندوستان کی سرزمین پر, بر صغیر کی سرزمین پر, وہ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ہیں, جنہوں نے حجت البالغہ لکھ کر ایک کانسٹیٹیوشن تیار کر دیا. وہ کانسٹیٹیوشن کیا ہوگا جس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک نظام برپا کیا جائے گا, اور پھر ان کے صاحبزادے حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب نے یوں کہیے کہ حجت اللہ البالغہ ہی کو سمجھانے کے لیے تفسیر کا درس دلی کی جامع مسجد میں 60 سال تک دیا, اور اس کے علاوہ فتاوا بھی شائع فرماتے رہے, اور وہ وقت آیا 1803 میں جب حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب نے انگریزوں کے خلاف یہ فتویٰ جاری کیا کہ ان کے غلبے کے بعد اب ہندوستان دار الحرب ہو چکا ہے, اب ان سے جنگ کرنی ہے. ظاہر ہے کہ حضرت شاہ ولی اللہ کے لائحہ عمل کے نتیجے میں یہ فیصلے کیے گئے, یہ اقدامات کیے گئے, اور ان اقدامات کو عمل میں لانے کے لیے جس شخصیت کا اللہ کی طرف سے انتخاب ہوا, رائے بریلی کا تقیہ کا وہ جوان جو سید احمد شہید کے نام سے معروف تھا, اس کو اللہ کی طرف سے شاہ عبدالعزیز کی خدمت میں بھیجا گیا, اور انہوں نے اس شاہ عبدالقادر کے حوالے کیا کہ اس کی تربیت کیجئے, اس نوجوان سے بڑا کام لیا جائے گا. اور اس کے بعد وہی نوجوان تھا جو جوانی کی عمر کو پہنچا اور اللہ کی طرف سے اس کی تجدید کا فیصلہ ہو گیا, یہ مجدد وقت ہوگا, یہ 13ویں صدی کا مجدد ہوگا, یہ فیصلہ الہی اس طرح لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بڑی بڑی خانقاہوں کے ذمہ دار حضرت شاہ عبد الرحیم سہارنپوری, جن کے 1 لاکھ معتقد تھے, وہ ان کے مرید بن کے ان کے ساتھ اس طرح شامل ہو رہے ہیں کہ اب گویا وہ ایک مزدور بھی بن گئے ہیں, اور خدمتگار بن گئے ہیں, ایک مجاہد بن گئے ہیں, اور اسی طرح پورے علاقے مظفر نگر, سہارنپور, میرٹھ اور دیگر اضلاع میں ایک ایسی ایمان کی باد بہاری چلی, اور ایک ایسا شعلہ وار نظام بالائی برپا ہوا, اور اس طرح لوگوں کے حالات تبدیل ہوئے کہ لوگ حیران تھے, انگشت بدندان تھے, ان کو کھلی کرامتیں دکھ رہی تھیں کہ جو بھی ان سے مل لیا اور جس نے ان کا بیان سن لیا لگتا تھا کہ قلب ماہیت کا عمل ہو گیا ہے, اور مرغ بسمل بن گیا ہے. اسی سلسلے کے حامل حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب, حضرت شاہ عبد القادر صاحب, اور حضرت شاہ عبد القادر صاحب اگرچہ جس دور میں تھے, وہ دور حضرت مولانا اشرف علی تھانوی کا بھی تھا, وہ دور حضرت مولانا حسین احمد مدنی کا بھی تھا رحمہم اللہ جمیعاً, لیکن ایک طرف ایک فرد تھا جو تھانہ بھون میں بیٹھے ہوئے امت کے دماغ کی اصلاح کی فکر کر رہا تھا کہ اگر دماغ کی چولے صحیح بٹھا دی گئیں, اگر فکر صحیح کر دیا گیا, عقائد کی اصلاح کر دی گئی, تو پھر جتنا بھی نظام ہے
اور دیومالائی نظام جو اسلام میں درآمد کر لیا گیا ہے، اور جو بے شمار رسمیں ہیں رائج کر دی گئی ہیں مہینوں کی اور دنوں کی اور شادیوں کی اور تقریبات کی، اور ضرورت ہے کہ ان کا تصفیہ کیا جائے. جو کام مجددین کے لیے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ وہ ینفون عنہ تحریف الغالین وانتحال المبتلین وتأویل الجاہلین، اس کا ایک کام حضرت مولانا شاہ اشرف علی تھانہ بھون کے انجام دے رہے تھے. گویا وہ امت کی فکری اصلاح کر رہے تھے، قلب کی بھی اصلاح کر رہے تھے، خطابات کے ذریعے بھی کر رہے تھے، اپنی تحریروں کے ذریعے کر رہے تھے. ایک پورا اسلامی نظام کیسے ان کے دور میں برپا کیا جائے گا، عقائد کا ہو یا عبادات کا ہو یا معاشرت کا ہو یا معاملات کا ہو یا سیاست کا ہو، اس نظام کو آج کی زبان میں کیسے پیش کیا جائے اور کیسے اس کو برپا کیا جائے. وہ برپا ہو چاہے پنجاب میں یا سرحد میں یا سندھ میں، وہ برپا ہو کیرلا میں، یا وہ برپا ہو کرناٹک میں، کہیں بھی ہو، لیکن بہرحال ایک جامع نظام کی ترجمانی وہ بندے خدا کر رہا تھا. ایک طرف وہ بندے خدا تھا جو ہر چیز سے بے پرواہ ہو کر، لوگ جسے گالیاں دیتے تھے، گاندھی کا پٹھو کہتے تھے اور کانگریس کا ایجنٹ کہتے تھے، وہ مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ. وہ جانتے تھے کہ اس وقت سیاست کے نظام کو درست کرنا ضروری ہے، اس وقت ضرورت ہے کہ امت کے تحفظ کے لیے، ملت کے تحفظ کے لیے، اور جو کچھ بھی سرمایہ ہمارے پاس کیرالہ سے لے کر کشمیر تک اور بمبئی سے بنگال تک ہے، اس سرمایہ کے تحفظ کے لیے ضروری ہے کہ ہم سیاست کے میدان میں قدم اٹھائیں اور ہم صورتحال کو قابو میں کریں اور ہندو اور مسلمانوں کا اتحاد ہو اور مشترکہ جد و جہد ہو اور ہمارے درمیان تفرقہ نہ ہو اور ملک کو توڑا نہ جا سکے، تقسیم نہ ہو سکے. یہ ان کا مشن تھا جس کے لیے انہوں نے، واقعہ یہ ہے، سب کچھ لٹایا، قربان کیا. لیکن رائے پور کی خانقاہ میں جو مجدد بیٹھا ہوا تھا، جو مسلم بیٹھا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو جو جامعیت عطا فرمائی تھی، جو ہمگیری عطا فرمائی تھی، جو توازن عطا فرمایا تھا، جو اعتدال عطا فرمایا تھا، اور جس طرح شیرازہ بندی کی صفت اس کو عطا فرمائی تھی، واقعہ یہ ہے، یہ امر واقعہ ہے اور گواہی دینا چاہیے حق کی. وہ اس میں ممتاز تھا، وہ اس میں منفرد تھا، وہ رائے پور کی خانقاہ میں ضرور بیٹھا تھا، وہ ادھر ادھر سفر نہیں کرتا تھا، لوگ کھچ کھچ کے اس کے پاس آتے تھے، لیکن وہ اسلام کی ترجمانی اس طرح کر رہا تھا کہ وہاں کوئی تفریق نہیں تھی، وہاں کوئی دھڑا بندی نہیں تھی، وہاں کوئی جماعت بندی نہیں تھی، وہاں فاصلے نہیں تھے، وہاں دیواریں کھڑی نہیں کی جا رہی تھیں. اگر میں ایسی زبان میں بات سمجھاؤں کہ جس کو بہت جلدی سے لوگ سمجھ لیں، تو وہاں دیوبندیت اور قاسمیت بھی تھی اور مظاہریت بھی تھی اور ندویت بھی تھی. حضرت رائے پوری کی خانقاہ میں یہ تمام ادارے سمٹ آئے تھے، جماعتیں سمٹ آئیں تھیں، کوششیں سمٹ آئیں تھیں، اور اس کا اعتراف مولانا الیاس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی تھا، مولانا محمد زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کو بھی تھا، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی تھا. جو مقام اللہ تعالیٰ نے رائے پور کی خانقاہ کو عطا فرمایا ہندوستان کی سرزمین پر، اس کا ہی یہ اثر تھا کہ اس خاندان، اس خانقاہ سے جو افراد اٹھے، اور پھر وہ ستاروں کی طرح نہیں، اور صرف چاند کی طرح نہیں، سورج کی طرح دمکے اور چمکے، ان میں حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ سر فہرست ہیں، اور پھر حضرت مولانا محمد منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کے علاوہ بہت سے وہ حضرات ہیں جن کی ایسی تربیت ہوئی، جن میں نہ جمود تھا، جن میں نہ غلو تھا، جن میں نہ شدت تھی، جن میں نہ تفریق کی کہیں کوئی بو تھی، جہاں صرف جامعیت تھی اور جہاں صرف اللہ کا ذکر تھا، اور جہاں صدا تھی تو الا اللہ کی صدا تھی، اور جہاں سارے بندوں کو اللہ سے جوڑا جاتا تھا. گویا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب کہتے تھے فروا الی اللہ، قرآن کے الفاظ میں فروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف، بھاگو اللہ کی طرف،
تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ کی وادیوں میں اور پہاڑیوں پر جو کام کر رہے تھے، رائے پور کی ایک خانقاہ میں حضرت شاہ عبد القادر وہی کام اس طرح انجام دے رہے تھے، فروا الی اللہ، الجعوا الی اللہ، تعلقوا باللہ، اتصلوا باللہ، تعرفوا علی اللہ، اللہ سے رابطہ قائم کرو. اور اللہ سے رابطہ قائم کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ، اور اس کے علاوہ مختلف اذکار و اوراد ہیں، خاص اوقات میں، خاص تعداد میں، خاص کفیات میں، جن سے پھر قلب کو وہ نورانیت نصیب ہوتی ہے، ذہن کو وہ جلا عطا ہوتا ہے، اور فرشی انسان عرشی ذات کے قریب ہوتا ہے، ایسا قریب ہوتا ہے کہ فاصلے سمٹ جاتے ہیں اور حجابات اٹھ جاتے ہیں، گویا ایمان شہودی عطا ہو جاتا ہے، توحید شہودی نصیب ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ دولت ان کو عطا فرمائی تھی. مجھے بڑی خوشی ہے، بڑی مسرت ہے، مولانا کبیر الدین فاران بہار کے ایک معمولی خاندان کے فرد اور بہار کے ایک چھوٹے سے مدرسے میں تعلیم حاصل کرنے والے اور اس کے بعد خوش قسمتی سے مزار العلوم پہنچنے والے، بزرگوں کی آنکھوں سے نور حاصل کرنے والے اور ان کی صحبتوں سے فیض حاصل کرنے والے، اور اس سلسلے کو سمجھنے والے، جو سلسلہ شاہ ولی اللہ دہلوی سے سید احمد شہید تک چلا اور سید احمد شہید سے شاہ عبد القادر تک پہنچا، ان سے پہلے شاہ عبد الرحیم تک پہنچا، جو اس سلسلے کو سمجھنے والے تھے اور جنہوں نے اس کی تاریخ پڑھی، واقعات پڑھے اور کوشش کی کہ کیسے میں اس اعتدال کو، توازن کو، جامعیت کو اپنے اندر سما لوں، تو یہ میرے دل کی گواہی ہے. ظاہر ہے کہ یہ کہاں پیدا ہوئے اور میں کہاں کا رہنے والا کوئی تعارف نہیں، لیکن کیونکہ نبی نے فرمایا الارواح جنود مجندہ فما تعارف منها اختلف وما تناکر منها اختلف، فرمایا کہ روحیں جو ہیں وہ اللہ میاں کے تیار کردہ لشکر ہیں، جن میں تعارف ہوتا ہے ان میں الفت پیدا ہوتی ہے، تعارف جن میں نہیں ہوتا ہے ان میں دوری پیدا ہوتی ہے. تو بہرحال جو روح ان کو عطا کی گئی اور اس روح نے جو کچھ بھی اپنے بڑوں سے قبول کیا، اس کا یہ نتیجہ تھا کہ جب یہ پہلی مرتبہ مجھ سے ملے اور انہوں نے بات کی، اور یہ بات جو کرتے ہیں کھری کرتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں چٹیلی کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ضرب لگا رہے ہیں، لیکن پہلی ملاقات میں مجھے لگا کہ الارواح جنود مجندہ، میری روح ان کی روح سے پہلے مل چکی ہے، تعارف قدیم ہے، اس لیے مجھے اجنبیت نہیں، ایک انسیت محسوس ہوئی، ایک خاص تعلق محسوس ہوا. پھر جو جو تعارف بڑھتا گیا، پھر ایک موقع پر انہوں نے مجھے دعوت دی اور میں اس مدرسے میں حاضر ہوا، تو میں نے اس کے مظہر کو اور اس کے مخبر کو اور اس کے ظاہر کو اور اس کے باطن کو دیکھا اور اس کا اچھا اثر لیا. تو مجھے یہ محسوس ہوا، جس کی بہت سی دلیلیں ہیں، کہ یہ بھی ندویت اور مظاہریت اور قاسمیت دیوبندیت تینوں کا اتنے مجموعہ بن گئے، ان کے اندر تینوں خصوصیات موجود ہیں. شاید یہ بھی نہیں بتا سکتے ہیں کہ الگ الگ کیا کیا کہاں کہاں سے آیا، لیکن وہ سب کچھ جو آیا وہ شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے آیا، کہ مفتی عبدالعزیز صاحب سے ان کا جوانی سے تعلق، اور پھر حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ سے ان کا تعلق. ان دونوں تعلقات نے ان کے اندر قادری کرنٹ دوڑا دیا، اور اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ یہ مدرسہ قادریہ کے نام سے موسوم کیا گیا. یہاں نسبت قادری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی صفت قدرت، صفت قادر اور قدیر اور مقتدر کی نسبت بھی ہے جو انہیں غالب کر لیتی ہے. جب ان کے خلاف کوئی مہم چھڑتی ہے اور ان کو شکست دینے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی صفت قادر ان کو غالب کر دیتی ہے،
تو ایک تو وہ نسبت ہے اور اس کے بعد حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی کی نسبت ہے، وہ نسبت بھی ان کو شاہ عبد القادر رائے پوری سے ملی، لیکن شاہ عبد القادر رائے پوری سے براہ راست نہیں ملی تو مفتی عبدالعزیز سے ملی، اور سیدی جدی ابو الحسن علی حسنی ندوی سے ملی. اور اس اعتبار سے میں اور یہ پیر بھائی بھی ہو جاتے ہیں کہ مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی سے مجھے بھی یہ نسبت ملی، اور دوسری طرف حضرت شاہ نفیس الحسینی سے مجھے یہ نسبت عطا ہوئی. اس لیے حضرت رائے پوری کی نسبت سے کہیں پر بھی کوئی ادارہ ہو، کوئی شخصیت ہو، تو اس کے لیے اپنے دل میں ایک کشش محسوس کرتا ہوں. میرا تعلق حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی بچپن سے ہے. بالکل ابتدائی دور میں بہشتی زیور میں پڑھتا تھا، اور اسی دور میں جب بھی چھوٹا سا طالب علم تھا میرے اندر ایک خواہش پیدا ہوئی کہ میں مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے زیادہ استفادہ کروں. تو میں نے خواب میں انہیں دیکھا کہ مولانا تشریف لا رہے ہیں. اب جس شکل میں میں نے مولانا اشرف علی تھانوی کو دیکھا، میں نے اپنے اس خواب کو من و ان اور ان کی شکل کا مرقع پیش کرتے ہوئے خط لکھا حضرت مولانا زکریہ گاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ کو کہ میں نے اس طرح مولانا اشرف علی تھانوی کو دیکھا. تو حضرت مولانا زکریہ صاحب نے میرے خط کا، ایک طالب علم کے خط کا، محبت سے جواب دیا، اور اس کے بعد اس میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ تمہیں مولانا اشرف علی تھانوی کے علوم سے زیادہ فائدہ ملے گا. اور جہاں تک مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات ہے، تو بچپن میں ان کی محبت میری گھٹی میں ڈالی گئی، کیونکہ میرے دادا سید محمد یوسف حسینی رحمۃ اللہ علیہ جو مظفر نگر میں قیام پذیر تھے، حضرت مدنی جب بھی مظفر نگر تشریف لاتے ان کے گھر پر قیام کرتے، انہی کے گھر پر ضیافت ہوتی، وہی گھر ان کا گھر تھا. اور لکھنؤ میں ہمارے نانا ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمۃ اللہ علیہ ان کے ایسے مخلص مرید تھے کہ حضرت مدنی لکھنؤ تشریف لائیں تو پھر چاہے دیگر حضرات کسی ہوٹل میں قیام کریں، کہیں کریں، لیکن حضرت مدنی کا قیام ہمارے نانا کے گھر پہ ہوتا تھا، وہی گھر ان کا دارالضیافہ، وہی ان کا مہمان خانہ. تو اس اعتبار سے دادا کی نسبت سے اور نانا کی نسبت سے مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی محبت کا میں نے دودھ پیا. اس لیے ظاہر ہے کہ تمام شخصیات ایسی ہیں کہ ان سے گہرا تعلق ہے اور حقیقی تعلق ہے، اور بچپن سے آج تک ہے. اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تادم حیات یہ تعلق رکھے اور انبیاء و صدیقین و شہداء اور صالحین کے ساتھ محشر میں جمع فرمائے. ظاہر ہے کہ یہ حضرات صدیقین اور صالحین میں شمار کیے جانے کے قابل ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی صحبت اور معیت اور رفاقت نصیب فرمائے. مولانا کبیر الدین فاران صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے یہ ادارہ قائم کیا، بڑی اس پر محنت کی، اور اللہ تعالیٰ نے قبولیت عطا فرمائی. اس قبولیت کے آثار یہاں ہویدہ ہیں، ظاہر و باہر ہیں. جو طلبہ یہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ابتدائی تعلیم سے مشکات المصابی تک، ان طلبہ کو انشاءاللہ آگے بڑھتے چلے جانا ہے. آپ اسکولی نصاب بھی پڑھا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو دینی اور شرعی نصاب ہے وہ بھی پڑھا رہے ہیں. یہ بھی ایک جامعیت ہے، یہ بھی ایک توازن ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ غیر مسلموں میں بھی کام کرتے ہیں اور مسلمانوں میں بھی کام کرتے ہیں، ادھر بھی صدا لگاتے ہیں، ادھر بھی صدا لگاتے ہیں. یہی انبیاء کرام کا صحیح طریقہ اور منہج ہے. میں طلبہ سے کہوں گا کہ اگر طلبہ یہ چاہتے ہیں کہ مشکات المصابی سمجھ لیں، تو انہیں ایک طرف جب کوئی باب پڑھیں، چاہے باب ایمان کا ہو، چاہے طہارت کا ہو، چاہے نماز کا ہو، چاہے روزے کا ہو، کوئی بھی باب ہو، اس سے پہلے قرآن پاک میں جتنی آیتیں کتاب الطہارہ کی آئیں، کتاب الایمان کی آئیں، کتاب الصلاۃ کی آئیں، پہلے انہیں پڑھ لیں. اپنے استاد محترم سے کہیں یا لائبریری کے ذریعے سے
ایک میں نے قرآن پاک کا مجموعہ شائع کیا ہے جو تبویب القرآن کے نام سے ہے، ہر موضوع پر آیتوں کو یکجا کر دیا گیا ہے۔ مولانا وحید الزمان صاحب شاہجہاں پوری نے وہ کتاب تصنیف فرمائی تھی اور میں نے اس کو اپنے مقدمے کے ساتھ شائع کیا ابھی قریب ہی میں۔ تو طلبہ کو چاہیے کہ پہلے قرآن کی آیتوں کے ذریعے پڑھ لیں اس موضوع کو جس کو مشکات میں پڑھنا ہے، جس کو قدوری میں پڑھنا ہے، جس کو ہدایہ میں پڑھنا ہے، پہلے قرآن میں پڑھیں۔ یہی ترتیب ہے، اسی ترتیب سے حضور نے صحابہ کو تعلیم دی اور ان کی ذہن سازی کی۔ تو پہلے انہیں پڑھیں، اس کے بعد حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی سیرت کو پڑھیں۔ جو عربی اچھی جانتا ہے وہ سیرت ابن ہشام کو سامنے رکھ لے، اور جو اردو میں پڑھنا چاہتا ہے وہ رحمت للعالمین کو، سیرت النبی کو، اور اس کے علاوہ سیرت پر جو معتبر کتابیں موجود ہیں ان کو پڑھیں۔ یعنی ہر باب کو سیرت میں بھی پڑھیں، قرآن میں پڑھیں، حدیث میں پڑھیں، سیرت میں پڑھیں۔ اگر کوئی طالب علم صاحب توفیق ہوگا اور استاد بھی اس ترتیب سے اس کو پڑھائے گا تو میں سمجھتا ہوں اس کے اندر وہ صلاحیت دھیرے دھیرے پیدا ہوتی چلی جائے گی، جس کے بارے میں نبی کی گواہی ہے کہ یحملو ھذا العلم من کل خلف عدولہ۔ تو وہ دیانت دار، امانت دار، وفا شعار، صداقت شعار، ایک ایسا عالم بنے گا، مبلغ بنے گا، دائی بنے گا، متکلم اسلام بنے گا، اور قرآن کی تفسیر کر سکے گا، حدیث کی شرح کر سکے گا، سیرت النبی پر بیان کر سکے گا، اور اسلام کو منظم طریقے پر پیش کرنے کی صلاحیت رکھے گا۔ ہندی اتنی جان لے گا کہ ہندی میں ہندوؤں کو مخاطب کرے، انگلش اتنی سمجھ لے گا کہ اگر اس کو افریقہ جانا پڑے یا امریکہ جانا پڑے یا برطانیہ جانا پڑے یا یہیں اس ملک میں کیرلا جانا پڑے اور تامل ناڈو جانا پڑے تو وہ انگریزی زبان میں بھی قرآن کا خطاب کر سکے، حدیث کا خطاب کر سکے۔ ایسے افراد تیار کرنے ہیں، مدرسوں کو ان کی ضرورت ہے، اور انہی کے ذریعے سے ملک میں، ملت میں اور تمام عوام میں کام ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ مولانا کی قیادت میں اور ان کے نظام میں یہ مدرسہ اسی رخ پر آگے بڑھتا چلا جائے گا، اور جو مقاصد تھے مولانا شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کے ذہن میں، جن مقاصد کی ترجمانی حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سوانح عبد القادر رائے پوری میں فرمائی ہے اور مولانا منظور نعمانی نے اپنی کتابوں میں فرمائی، ان مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان کے علمبردار بنتے ہوئے ایسے نوجوان تیار ہو جائیں جو ہماچل میں ہی صرف نہیں، صرف پنجاب میں نہیں بلکہ اتراکھنڈ میں بھی، یو پی میں بھی، مدھیہ پردیش میں بھی، مہاراشٹر میں بھی، ہر صوبے میں کام کر سکیں، ہر صوبے میں انسانوں سے بات کر سکیں، ہر صوبے میں انبیائی مہم کو لے کر آگے بڑھ سکیں، اور اللہ سے وہ زبان مانگے، فہم مانگے، قلم مانگے، اور اس کے بعد اس طرح وہ آگے بڑھتے چلے جائیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ضرور کامیابی عطا فرمائے۔ اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا۔ اے اللہ، محض اپنے فضل و کرم سے مدرسہ قادریہ کو، مصر والا کے، ہماچل پردیش کے اس مدرسے کو ایسا منارہ نور بنا دے کہ اس کی روشنی ہر چہار طرف پھیلتی چلی جائے۔ اے اللہ، برکتوں سے اس کو مالا مال فرما، اے اللہ اپنی طرف سے رحمتوں کی بارش فرما، اور زمین سے برکتوں کو اگا دے اور ہر چہار طرف برکتوں کے باغ لگا دے اور چمن سجا دے۔ اے اللہ، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر حسد سے، سحر سے، ہر طرح کی مصیبت سے، چھپی ہو یا کھلی ہو، اے اللہ حفاظت فرما۔
مکمل طور پر حفاظت فرما، تمام مدارس کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، مقابر کی حفاظت فرما، مراکز کی حفاظت فرما، دین کے و دعوت کے کاموں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے صحیح راستے پر چلنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے اندر، اے اللہ ہمارے اندر اتحاد پیدا فرما دے، اے اللہ فرقہ واریت کو دور فرما دے، نفرتوں کو دور فرما دے، اے اللہ محبتوں کی کھیتیاں عطا فرما، محبتوں کے درخت نصیب فرما، محبتوں کے پھل عطا فرما۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہماری مغفرت کا فیصلہ فرما دے، ہم تیرے حضور میں توبہ کرتے ہیں، میرے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، ہماری توبہ قبول فرما اور ہمارے استغفار کو قبولیت عطا فرما۔ اے اللہ بس تجھی سے امید لگائے ہیں، تجھی پر توکل کرتے ہیں، تیری طرف جھکتے ہیں، تجھ سے لو لگاتے ہیں، تیرے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں، اے اللہ قبولیت عطا فرما۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مکمل اتباع نصیب فرما اور نبی کے راستے پر چلنے والوں کے ساتھ ہم سب کو بھی ایسا چلا دے کہ بس صراط مستقیم پر چلتے چلتے تیری بارگاہ میں حاضر ہو جائیں اور تو عزت کا تاج پہنا دے۔ اے اللہ جو بچے تلاوت کر رہے ہیں، حفظ کر رہے ہیں، جو عربی پڑھ رہے ہیں، جو حدیثیں پڑھ رہے ہیں، جو قرآن پڑھ رہے ہیں، ان کو اچھا عالم بنا دے، دین کا داعی بنا دے، مبلغ بنا دے، ان کو ہر طرح کے خطرات سے، ہر طرح کے نفسانی اثرات سے، نفس کی شرارت سے، شیطان کی شرارت سے، دشمن کی شرارت سے محفوظ فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی وسلم۔